अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आरजे सैयदा अलीशा और आज मैं आपको सुनाने जा रही हूँ अफसाना निगार चौधरी मोहम्मद बशीर शाह के अफसानों में से एक खूबसूरत अफसाना स्केटिंग गर्ल। नुक्ता इंजमाद में ढली तह दर तह मुस्तवी यकबस्ता बर्फ की ठोस चिटेल सतह पर थिरकते कसरती बदन अपने लम्स से माहौल को गरमा रहे थे। तलवों में लोहे की छुरियां लगे बर्फ पर फिसलने वाले जूते वो पहने हुए खुद को अनजानेपन में ले गई। इसकी नजरें तो किसी और जानिब उठ गई थी। जूते पहनने के बजाय हाथ में पकड़े इनकी साख को भी एक नजर देख रही थी कि इतने में इस ग्रुप के लिए घंटी बज गई। आपने इस ग्रुप की टिकट खरीदी है। मर्दाना वजाहत की सुरीली आवाज कानों में रस खोलने लगी। अपने मखसूती अंगुश्तों वाले नर्म और नाजुक हाथ आगे बढ़ाकर रसीद दिखाई तो वो एक घुटना टेक कर बड़े इंहनाक से उसके शरीर मुलायम गुड़ियों जैसे पाँव में जूते पहनाने लगा। इसके हाथों की महारत इस बात की हमास थी कि वही बर्फ पर चलने और फिसलने वालों का नाखुदा है। किस वक्त जूते उसने उसके पाँव में पहना दिए। इसके बरअक्स इसे तो लज्जत जो उसने अपने गुजार हाथों से उसके पाँव मस किए आलमी मदहोशी में ले गई। वो इन लम्हात में खोई इस चाहत पर अटक गई कि वो बार बार इसे अपने हाथों से जूते पहनाता रहे। इसी मद्दोजज़ब में इसने जूते गैर इरादी तौर पर खोल कर अपने पाँव बाहर निकाल दिए। क्या बात है, आप अगले ग्रुप में शामिल होना? अगर चाहें तो किसी और को मौका दे दीजिए। ये जूते तंग कर रहे हैं इसलिए उतार दिए। वो इसकी मासूमियत से लबरेज मुस्कान पर कदरे मुस्कुराया और एक नंबर बड़ा जूता लेकर उसे फिर से पहना के देखे जा रहा था। इसके फूल की पत्तियों जैसे नर्म मुलायम होठों की साख इसकी तवज्जो का मरकज बन गई। नशीली आंखों के डोरे एक पैगाम दे रहे थे। दूध में नहाई नूरत के गालों में गढ़े इस नींदा मुस्कान से इसकी खूबसूरती में इजाफे का बायस बन रहे थे। नन्हे मुन्ने से दायरे तीखे तीखे से नकूश की गुलाबी सूरत में धंसे हुस्न मुजस्सम की जोड़ी खा रहे थे। इतने में आखिरी घंटी बजी और इसने बादल नखास्ता इसका हाथ थामा और स्केटिंग हॉल में ले गया। अभी इसे छोड़ा ही था कि वो धम से बर्फ की ठोस सतह पर गिरी। वो एकदम लपका और इसकी कवर में हाथ डाले इसे सहारा दिया। मुस्कुराहटों का तबादला हुआ और इस मौज मेले में दोनों बज़ाहिर मसरूफ हो गए। इसे हिदायत की गई कि चारों तरफ लगी रेलिंग की मदद से पहले मुकम्मल खुद पर भरोसा करके चले। इस नसीहत पर इसकी हंसी ने आंखों में एक अनोखी चमक को जन्म दिया जिस पर मद्दे मुकाबिल ये समझने से कासिर रहा कि ये फन जानती भी हैं या नहीं। फिर से किसी के गिरने पर दूसरी जानिब मतवज्जा हुआ, लेकिन एक नज़र इसे भी देखता रहा, मुबादा वो फिर से गिर न जाए। निस्फ घंटा ख़त्म होते ही इस ग्रुप का वक्त ख़त्म हुआ और वो निहायत ही अफसरदा जूते उतार कर अपने जूते पहनकर वहाँ से निकली। समंदर के किनारे बैठे इस तरारी हालत में यक्के बाद दीगरे कंकर फेंकती ही जा रही थी और माजी के शाखसाने उभर कर सामने आते गए। जब डांस ऑन आइस के बहुत से मुकाबलों में अपने साथी की बाहों में झूलते शायकीन से दाद वसूल करती थी तो इसे यूं लगता था कि वो महज इसका साथी नहीं, इसकी जिंदगी भर का साथी है। एक दिलकश नौजवान जिसके साथ 5 साल की रफाकत थी यकतलक इसे छोड़ गया था। कोई कबूल करने के बाद अपने इरादे बदले तो जिंदगी अजीरन हो जाती है। इसका दिल अपने शोबे से औचाट हो गया। सब कहते रहे वापसी के लिए, लेकिन दिल के सोते खुश्क हो चुके थे। हर साल क्रिसमस और नए साल की खुशियां अब इसका दिल नहीं बहला सकती थी। समंदर में कंकर फेंकते फेंकते अचानक इसके हाथ रुक गए और पत्थरों की गहराई में जाने के अमल पर गौर करती रही। अब गहराई में जाकर ये पत्थर तो रहेंगे, लेकिन इनको बैरूनी आंख ना देख पाएगी। जब ये नजर से गायब होकर पत्थर होते हुए भी अपनी हैसियत खो बैठते हैं तो फिर जिंदगी भर का साथ देने वाला अपने वादों पे कायम ना रहे
تو ایسے پتھر دل کو بھی گمنامی کے دبیز پردوں میں دفن کر دینا چاہیے۔ اس نے اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمت کی اور خود کو بدلنے کے لیے ایک نئی راہ استوار کرنے کی ٹھان لی۔ کبھی جھولوں پہ، کہیں ٹرین میں، کہیں ڈزن کاروں کے ٹکراؤ سے محفوظ ہوتی رہی۔ وہ قدرے سنبھلی اور ایک نئی راہ متعین کرنے کی سوچ نے اسے پھر سے سکیٹنگ ہال کی جانب کا اندیا دے دیا۔ خیالات منجدار میں پھنسنے، اتار چڑھاؤ کسی کیفیت میں اگرچہ ہچکولے کھا رہے تھے، لیکن پاؤں بڑھتے ہی چلے گئے۔ اور اس بار اس نے ٹکٹ برف پر چلنے کی خریدی اور اسے سکھانے کے لیے اسی ٹرینر کے حوالے کر دیا جس کی وہ تمنا لے کر اس کی جانب آئی تھی۔ خود ہی سب کچھ اگر ہو رہا ہے تو ہونے دیں۔ جوتے اس بار اس نے 36 نمبر کے مانگے تو وہ مسکرا کر کہہ رہا تھا 2-3 گھنٹوں میں یہ 38 نمبر سے 36 ہو گئے ہیں، تو بہت ممکن ہے کہ 2-4 روز میں یہ نومولود کا سائز رہ جائے گا، احتیاط کیجیے گا۔ اس بات پر وہ مسکرائی اور اس کے ہاتھوں سے جوتے لے کر خود ہی پہننے کی جان بوجھ کر ناکام کوشش کرتی رہی اور وہ اسے دیکھتا رہا۔ پھر نہ رہا گیا اور اس نے اپنے ہاتھوں سے جوتے پہنا کے ہاتھ تھاما جو اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ یہ ہاتھ اسی طرح تھامے رکھے تو کوئی بات بنے۔ اس نے ریلنگ پر اسے چھوڑ دیا تھا، آہستہ آہستہ اس کے قریب تک چلتا رہا۔ چاروں کونوں کا پہلا چکر مکمل ہوتے ہی اسے بڑے غور سے دیکھنے لگا اور نظر پاؤں پر مرکوز ہو گئی۔ آپ میرے پاؤں کی جانب کیا دیکھ رہے ہیں؟ ساتھ ہی اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ ایک ماہر کی مانند ریلنگ چھوڑ کر پاؤں میں حرکات و سکنات دے رہی تھی۔ اس نے گرنے کو ترجیح دی تاکہ غلطی پر پردہ ڈالا جا سکے، لیکن اس نے اس بار اتنے جوشیلے انداز میں اسے سنبھالا کہ لمس غربت کا والہانہ جوش اس کے انگ انگ میں سرایت کر گیا۔ پھر سے زندگی کی رعنائیاں جیسے لوٹ آئی ہوں۔ اس کا اگلا قدم اب ریلنگ تھامے چکر کاٹنا نہیں رہا، بلکہ ایک کرسی کے سہارے خود کو متوازی کرنا تھا۔ کرسی پر گرفت مضبوط کیے جوں ہی قدرے تیزی سے وہ سنبھل کر چلو کی ہدایت کرتا دیکھتا جا رہا تھا۔ وقت کی حد نے گھنٹی بجا دی۔ ہاں، اور وقت لینا ہے تو بتاؤ، اگر تھک گئی ہو تو کل آ جانا۔ نہیں، تھکاوٹ بالکل نہیں ہوئی، مزید 1 گھنٹہ اور ساتھ دیجیے اگر ممکن ہے۔ کیوں نہیں؟ ہمارا تو سارے دن کا کام ہی یہی ہے۔ آپ اپنا سوچیں، کب تک ٹھہر سکتی ہیں؟ اب تو ساری زندگی ٹھہرنے کا ارادہ کر لیا ہے کہ الفاظ اس سے ادا تو نہیں کیے گئے، لیکن لب ہلے اور ایک دوسرے کو کچھ سنائی نہ دیا۔ یہ دل والے ہی سمجھ سکتے تھے یا وہ آنکھیں جو اقرار کی جنبش کو جان سکتی۔ اس بار ریلنگ کرسی کی بجائے اس کے ہاتھ میں ہاتھ ڈالے برف پر چلنے لگی تو بڑا خیال رکھنا پڑا کہ اس کی مہارت کی خبر نہ ہو جائے۔ یہ 1 گھنٹہ خوشیوں بھری نوید لے آیا۔ بہت جلد سیکھ رہی ہیں آپ۔ یوں لگتا ہے کہ آپ پہلی بار نہیں آئی اس میدان میں، بلکہ آپ ایک ماہر ایتھلیٹ کی مانند قدم اٹھا رہی ہیں۔ کے ساتھ ہی وہ پھسلی اور ڈھنگ سے برف پر گرنے ہی والی تھی کہ اس کے آہنی ہاتھوں نے اسے اچانک اچک لیا۔ آنکھیں ایک دوسرے کی آنکھوں سے دو چار ہوئی تو ان میں محبت کا پیغام تھا۔ ڈیوٹی بدل رہی تھی اور کچھ ہی لمحات میں گانے پہ رقص کا اعلان ہوتے ہی ہرے کے فلک شگاف نعرے بلند ہوئے اور میدان میں منچے ہوئے کھلاڑی کمر بستہ ہو گئے۔ دیکھیں، اب آپ کا وقت بھی ختم ہونے والا ہے۔ یہ لیں میرا وزٹنگ کارڈ۔ اگر مہارت مزید حاصل کرنی ہو تو اس کلب میں آ جائیں، باقاعدہ مہارت وہاں بھی حاصل کر سکتی ہیں۔ اب آپ آہستہ آہستہ ریلنگ کے سہارے جائیے۔ آج کا سبق اتنا ہی۔ کے ساتھ ہی ڈانس کے لیے موسیقی لگ گئی اور وہ ریلنگ چھوڑ کر برف کو پھسلتی، بدن کو حرکت دیتی، پورے طور پر اپنا فن دکھانے کی رو میں بہہ نکلی۔ وہاں سب اس کی فنکارانہ صلاحیتوں کو دیکھ کر سراہتے رہے اور وہ اس کے ہر قدم کی چابک دستی پر دم بخود رہ گیا۔ مقابلہ جاری رہا اور تماش بینوں کا جم اخیر اس کے بدن کی لوچ کی مدح سراہی کر رہا تھا۔ وہ جو اسے سکھا رہا تھا اس سے سیکھنے کا متمنی نظر آیا۔
ایک سے ایک موسیقی لگتی رہی۔ 15-20 منٹ ایسے ہی گزر گئے، جیسے آنکھ جھپکی ہو، انعام کی حقدار وہ ٹھہری، جس سے وصول کرتے ہی اس نے اپنے ٹرینر کو تحفہ دیتے ہوئے کہا کہ اس انعام کا حقدار یہی ہے۔ آپ سب کا شکریہ کہتے ہوئے وہ چلنے لگی تو ٹرینر نے کہا، رک جائیے، اپنا نام تو بتائیے، کافی میرے ساتھ پی کر جائیے گا۔ کافی ادھار رہی۔ سنڈے 2 بجے شپ باربیکیو میں زہرانہ میری طرف سے، اور شام کو کافی آپ کی جانب سے مجھے قبول ہے، وقت پر آ جائیے گا۔ نام شجرہ نصب اور باقی باتیں ملاقات پر۔ بائے۔ تو دوستو، یہ افسانہ یہیں پر ختم ہوا۔ اگلے افسانے تک کے لیے اللہ حافظ۔